وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے سینئر پارٹی رہنما جہانگیر ترین کے بیان پر پاکستان تحریک انصاف میں ہلچل مچ گئی ہے۔ دیگر پی ٹی آئی رہنما بھی اس بحث میں شامل ہو گئے ہیں۔ فیصل واوڑا نے کہا کہ جہانگیر سرکاری اجلاسوں میں میرے اور دیگر کابینہ اراکین کے اصرار پر بیٹھتے ہیں، پارٹی میں ہمیں کوئی ڈکٹیٹ نہیں کر سکتا۔ وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری نے کہا کہ آج تحریک انصاف اگر حکومت میں ہے تو اس میں ایک بڑا کردار جہانگیر ترین کا ہے۔ کابینہ اجلاس میں ان کی شرکت وزیر اعظم کی خواہش پر ہوتی ہے۔ اکابرین کو وزیر اعظم کی خواہش کا احترام کرنا چاہیے۔